بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذي اصطفى اما بعد. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الا بذكر الله تطمئن القلوب. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. میرے بھائیوں اور بہنوں، صبح سے آپ لوگ دین کی باتیں سن رہے ہیں، عظمت قرآن کے بارے میں سن رہے ہیں، قرآن پاک کی حفظ اور حفظ کرنے کی فضیلت کے بارے میں سن رہے ہیں، اور بہت وزیر خطبات، بہت تفصیلی خطبات اور بیانات آپ نے سنے. اور کیونکہ وقت بھی کافی ہو گیا، صبح سے چھوٹے چھوٹے معصوم بچے، بوڑھے، کمزور، بیمار، جوان، عورتیں، مرد و خواتین، سب کے سب بھوکے پیاسے بیٹھے ہیں. لہٰذا اب کوئی لمبی چوڑی بات نہیں ہوگی، انشاءاللہ بہت جلد جواب اور اختتام ہونے والا ہے. چند باتیں ایک دو چار منٹ کے اندر آپ سن لیجیے. تو یہ کہ قرآن پاک میں اللہ پاک نے فرمایا اللہ بذکر اللہ کی تطمئن القلوب، اے لوگوں آگاہ ہو جاؤ، جنوں کا سکون و اطمینان تو میری یاد ہے. آج ہر بندہ پریشان ہے، اور اپنی پریشانیوں کو اپنی سوچ کے اعتبار سے حل کرنا چاہتا ہے، اور ہر آدمی یہ سمجھتا ہے کہ اگر پیسہ ہاتھ میں آ جائے تو ساری پریشانیاں دور ہو گئے، اور اس پیسے کو حاصل کرنے کے لیے ہر ایک نے اپنا ایک سلوگن بنایا ہے، پیسہ ہو چاہے جیسا ہو، حلال ہو حرام ہو، جی پیسہ ہو چاہے جیسا ہو. یاد رکھنا، پیسے سے انسان چشمہ تو خرید سکتا ہے، بینائی کو نہیں خرید سکتا. پیسے سے انسان کتابیں تو خرید سکتا ہے، علم کو نہیں خرید سکتا. پیسے سے انسان دوا تو خرید سکتا ہے، شفا کو نہیں خرید سکتا. پیسے سے انسان موٹے موٹے گدے تو خرید سکتا ہے، میٹھی میٹھی نیند کو نہیں خرید سکتا. پیسے سے انسان سفید بالوں کو سیاہ کرنے والا حجاب تو خرید سکتا ہے، شباب اور جوانی تو نہیں خرید سکتا. معلوم ہوا پیسے سے کچھ نہیں ہوتا، کرنے والے ذات اللہ کی ہے. اگر پیسوں سے سارا کام بن جاتا، کوئی آدمی بیمار نہ رہتا، کوئی آدمی معذور نہ رہتا، پیسے سارا کام بنا دیتا، لیکن پیسے سے کام نہیں بنتا. پیسے کے پیچھے اصل قوت اور قدرت اللہ کی کام کرتی ہے. پیسہ ایک ذریعہ ہے، ذریعے کے پیچھے اصل طاقت اللہ کی. مثال کے طور پر یہ چشمہ ہے، اگر کسی اندھے سے چشمہ لگا دیا جائے تو کیا وہ بینا ہو جائے گا؟ معلوم ہے چشمے کے اندر دکھانے کی صلاحیت نہیں ہے، وہ تو اللہ نے پہلے سے جو بینائی دے رکھی ہے، اس میں کچھ کمزوری آ جائے، کچھ بیماری آ جائے تو اس کا زاویہ درست کرنے کے لیے چشمہ لگا دیا جاتا ہے، اس کا زاویہ اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے دور کر دیتے ہیں. معلوم ہے چشمے کے اندر بینائی بڑھانے کی صلاحیت نہیں ہے، اصل صلاحیت تو اللہ کے حکم سے ہے. ورنہ اگر چشمے کے اندر بھی نفس کی صلاحیت دکھانے کی ہوتی تو اندھا کوئی بھی دنیا میں اندھا نہ رہتا، سب چشمہ پہن کر بینا ہو جاتے. معلوم ہوا اسباب اسباب ہیں، اور اسباب کے پیچھے مستقبل الاسباب اللہ کی ہے. قرآن پاک کے اندر اللہ پاک نے فرمایا اللہ ذکر اللہ تطمئن القلوب، اے لوگوں آگاہ ہو جاؤ، دلوں کا سکون، شانتی، اطمینان، آرام اللہ کی یاد میں ہے. ان بچوں نے قرآن پاک کو یاد کیا. اگر یہ بچے اس قرآن پاک کو پڑھتے رہیں گے، قرآن پاک کی تلاوت کرنا یہ بھی ذکر اعلیٰ قسم کا ذکر ہے. اسی طرح ہر وہ کام جو اللہ کا حکم ہے، اس حکم کو پورا کرنا یہ ذکر میں داخل ہے. ہم لوگ صرف صحیح سمجھتے ہیں سبحان اللہ، الحمدللہ، لا الہ الا اللہ، الا اللہ، الا اللہ، اس کی ضربے لگانا صرف اسی کا نام ذکر ہے، یہ مراقبے کا نام ذکر ہے. نہیں، یہ ذکر کی قسمیں ہیں، اور ذکر کی قسمیں لا تعد ولا تحصى، اس کو کوئی شمار نہیں کر سکتا. بس اصول کے طور پہ یہ سمجھ لیں اللہ تعالیٰ کی فرما برداری کا نام ذکر ہے. ہر وہ بندہ جو اللہ تعالیٰ کی فرما برداری کر رہا ہے، چاہے تو وہ گھر کا کام کاج کر رہا ہو، چاہے بچوں کی خدمت کر رہا ہو، چاہے اس احرام کما رہا ہو، ہر وہ کام جو اللہ کا حکم ہے، اس حکم کو پورا کرنا یہ ذکر میں داخل ہے. اس لیے دوستو میں کہا کرتا ہوں کہ بہت سے
لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ مسجد میں جا کر سبحان اللہ الحمدللہ کی تسبیح پڑھنا یہی ذکر ہے. نہیں, ایک آدمی فجر کی نماز پڑھتا ہے, فجر کی نماز پڑھ کے اپنے گھر پر آتا ہے, بوڑھے ماں باپ کے ساتھ کمزور بچوں کے ساتھ ناشتہ کرتا ہے, اس کے بعد گھر کے باہر نکل کر وہ جو بڑھنی کسی کھمبے کے ساتھ بندھی رہتی ہے, ہاتھ لاری اس کو کھولتا ہے, اس پہ کیلے کے دور سے جاتا ہے اور گھر سے نکلتا ہے, گلی گلی پوچھے پوچھے سزا لگاتا ہے, کیلے لے لو کیلے, کیلے لے لو کیلے, اس کو کیلے لے لو کیلے کی سزا لگانے پر ایسا اللہ پاک اجر عطا فرمائیں گے جیسے سبحان اللہ الحمدللہ کی سر لگانے والے کو عطا فرمائیں گے. کیوں؟ اس کو ذرا سمجھ لیں, جس طرح سے اللہ نے ذکر کرنے کا حکم دیا, نماز پڑھنے کا حکم دیا اور وہ حکم ادا ہوا مسجد کے اندر, اسی طرح اللہ نے رزق حلال کمانے کا حکم دیا اور وہ رزق حلال کمانے کا حکم پورا ہو رہا ہے, گلی گلی اونچے اونچے میں سزا لگانے پڑا. تو جس طرح نماز پڑھنے پر اللہ اجر عطا فرماتے ہیں, رزق حلال میں مجاہدہ کرنے پر بھی اللہ تعالیٰ اجر عطا فرماتے ہیں. تو ذکر کا خلاصہ یہ, ہر وہ کام, ہر وہ حکم جو اللہ کی مرضی کے مطابق اس کو پورا کیا جائے وہ ذکر میں داخل ہے. اس لیے دوستو, اللہ کے یاد سے غافل نہ رہے, گو میں رہا رہی جیسے تمہارے روزگار, لیکن کرے خیال سے غافل نہیں رہا. ہم ہر صورت ہر حال میں اللہ کی یاد اپنے دل میں سجا کے رکھیں, سما کے رکھیں. اللہ پاک نے میرے اور آپ کے جسم کا سیٹ اپ کچھ ایسا بنایا ہے کہ ہم ایک وقت میں کئی کام کر سکتے ہیں. دیکھیے, ایک آدمی گاڑی چلاتا ہے, فون کان میں اور شانے کے درمیان دباتا ہے, اب وہ آگے بھی دیکھ رہا ہے, یہ بھی دیکھ رہا ہے کہ بڑا لوگ کتا پڑا ہوا ہے تو اس کو کچلنا نہیں ہے, اس کو دو ٹائروں کے بیچ میں دے دینا ہے, وہ یہ دیکھتا ہے گڑھا ہے, گڑھے کے اندر ٹائر بھی جانا چاہیے, اس کو بچانا ہے. پھر وہ دیکھتا ہے سائڈ مرر میں کہ پیچھے سے کوئی ہارن دے رہا ہے, سائڈ مار رہا ہے, اس کو پاس بھی دے رہا ہے اور پلس بیوی سے بات بھی کر رہا ہے کہ آپ مہمان آنے والے ہیں اور یہ پکانا ہے اور یہ بنانا ہے. تو دیکھیے, ایک ہی آدمی ایک وقت میں کئی کام کر رہا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے انسان کو ایسا بنایا ہے, ایک وقت میں وہ کئی کام کر سکتا ہے. تو ہمیں چاہیے ہمارے ہاتھ پیر کام کاج میں ہوں اور دل اللہ کی یاد میں ہو. دس بکار دل بیار, ہم ہمارے ہاتھ پیر دنیا کے کام کاج میں کریں گے اور دل اللہ کی یاد میں لگا رہے ہیں تو کریں گے نا دوستوں. ان شاء اللہ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ رب العزت ہمارے جلسے کو قبول فرمائے. جن 16 15 16 بچوں نے تکمیل کی ہے قرآن پاک کی, اللہ پاک قرآن پاک کے نور ان کے سینوں میں ان کی نسلوں کے اندر صبح قیامت تک اللہ تعالیٰ باقی رکھے. اور آخر میں یہ نصیحت ان بچوں سے, پیارے بچوں, سات و زمین سات و آسمان سے دھارے بھر کر کلام الہی اپنے سینے میں رکھ کر گناہوں کی گلیوں میں گھومتے مت پھرنا, گناہوں کے راستوں میں گھومتے مت پھرنا. آج کے دیر ان کے دور کے اندر بھی آپ پر لوگ اتنا ٹرسٹ اور اتنا یقین رکھتے ہیں. بڑے بڑے فیکٹریوں کے مالک, کارخانوں کے مالک, جب ان کے بزنس کا کبھی کرائسس آتا ہے یا دم آتا ہے تو وہ تڑپتے ہوئے فون کرتے ہیں ذمہ دار کے پاس کہ معصوم بچوں سے ذرا دعا کرا دو, ہمارے حالات اچھے ہو جائیں. آج کے ڈیٹ میں دو منٹوں کا یقین آپ کے اوپر ہے. اب آپ سات و زمین سات و آسمان سے بھاری بھر کر کلام الہی کو سینے میں رکھ کر کسی سوٹ والے اور بوٹ والے کو دیکھ کر, کسی کار والے اور باہر والے کو دیکھ کر اپنی لال نہ پٹکائے. وہ تو آپ کے اوپر بھروسہ رکھتے ہیں اور آپ کی نظر ان کے مال پر, ان کی جیبوں پر نظر نہ جائے بلکہ اللہ کی ذات کے خزانوں پر آپ کی نظر رہے. اللہ تعالیٰ دنیا میں بھی آپ کو کامیاب فرمائے اور آخرت میں بھی کامیاب فرمائے. تو آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. دعا کریں بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم صل علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم. رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین. حسبی اللہ لا الہ الا هو علیہ توکلت وهو رب العرش العظیم. لا الہ الا اللہ الحلیم الکریم. سبحان رب العرش العظیم والحمد للہ رب العالمین. نسألک موجبات رحمتک وعزائم مغفرتک والغنیمة من كل بر والسلامة من كل اسم. لا تدع لنا ذنبا الا غفرته ولا هما الا فرجته ولا حاجة هي لدر الا قضيتها. يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين. الذي هم ظاهر معك بندے اور بندیاں ہیں, حقیقت میں نہایت گندے ہیں,
اللہ کا دلوں کی زندگی کو دور فرما، نمک کی زندگی کا سلیقہ عطا فرما، شرمندگی والے کاموں سے ہماری حفاظت فرما، برے دن سے بری بات سے بری رات سے برے انجام سے ہماری حفاظت فرما، سورے خاتمہ سے ہماری حفاظت فرما۔ اللہ نے یہ ہاتھ اٹھائے جانے کے قابل نہیں اور یہ زبان کو سوال کرنے کے قابل نہیں، آپ سے نہ مانگے تو کس سے مانگے، آپ سے سوال نہ کرے تو کس سے سوال کرے۔ ایک کمزور کبھی کے دروازے پر، ایک سائل سخی کے دروازے پر، ایک محتاج غنی کے دروازے پر حاضر ہے۔ میرے پیارے اللہ، ہمیں اپنی محبت عطا فرما، اپنی معرفت عطا فرما، اپنا قرب عطا فرما، اپنی ولایت عطا فرما۔ میرے پیارے اللہ، ہاتھوں کا پیالہ بنا کر آپ کے دربار میں بھیک مانگ رہے ہیں، اللہ اس پیالے کو مخلوق کے سامنے پھیلنے سے بچا لیجیے، اللہ اس پیالے کو مخلوق کے سامنے پھیلنے سے بچا لیجیے۔ امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کے بیٹے فرمایا کرتے تھے، میرے ابا ایک عجیب دعا کیا کرتے تھے، پیارے اللہ عقیدہ توحید دے کر آپ نے ہماری پیشانیوں کو غیر اللہ کے سامنے جھکنے سے ہمیشہ ہمیشہ مجھے محفوظ کر دیا۔ اللہ اس اعلان کا کوئی ایسا انتظام کر دیجیے، ہمارے ہاتھ میں مخلوق کے سامنے پہلے سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے محفوظ ہو جائے۔ اے میرے پیارے رب، اے میرے سپنے رب، آپ کے پاس خزانے ہیں، آپ کے پاس قدرت ہے، آپ کو سبب الاسباب ہیں۔ میرے پیارے اللہ، آپ اسباب کے فردے میں کہ اللہ ایسا انتظام کروا دیجیے، مخلوق کی طرف کبھی بھی نظر نہ جائے، کہ اللہ بلا مشقت، بغیر کسی مصیبت کے، بغیر محنت کے، کہ اللہ آفیت کے ساتھ آپ نے ڈھیر سارا رزق حلال عطا فرما، جو وقت بچے اسے اپنی یاد میں گزارنے کی توفیق عطا فرما، ملے ہوئے مال میں جن کے حقوق ہیں دونوں ہاتھوں سے ادا کرنے کی توفیق عطا فرما، بلند بوزوں عطا فرما۔ میرے پیارے اللہ، اس محفل میں نہ جانے کتنے دکھیارے، نہ جانے کتنے غم کے بارے رکھے ہوئے ہیں۔ میرے پیارے اللہ، ہم نے سنا، شکروں سے سنا کہ جب قرآن پاک کے اختتام کو دعا کی جاتی ہے، 70,000 فرشتے تو دعا پر آمین کہتے ہیں۔ اللہ، یہ تو 16 بچے خاتمِ قرآن بنے ہیں، یا اللہ اس کے اختتام پر آپ کا دعا کو رغبت فرمائیے، اللہ ہم سب پیسہ بنا لیجیے، ہم آپ کو پسند آ جائیں۔ میرے پیارے اللہ، حضور پاک رسول کی امت آسمان کی چھت کے نیچے جہاں جہاں پریشان ہے، اللہ ان کو پریشانی سے نکال دیجیے، جو بیمار ان کو شفا دے دیجیے، اللہ جو قبضوں میں دبے ہوئے ہیں اللہ نکال دیجیے۔ میرے پیارے اللہ، اللہ ترکی کے اندر نہ جانے کتنے معصوم بچے، کتنی خواتین، کتنے بوڑھے، کتنے جوان غلبے کے نیچے دبے ہوئے، اے میرے پیارے رب، رحمت کا نام کا فرما، آفیت کا نام کا فرما، اللہ حضور کی امت جہاں جہاں بسی ہوئی ہے اللہ تکلیفوں سے نکال لیجیے، اللہ ہمارے قبضے بڑے نہیں ہیں، آپ کے خزانے بڑے ہیں، ہماری بیماریاں بڑی نہیں ہیں، آپ کی شفا بڑی ہے، ہماری پریشانیاں بڑی نہیں ہیں، آپ کی رحمت بڑی ہے۔ میرے پیارے اللہ، رحم کا معاملہ کروا، کرم کا معاملہ کروا، آفیت کا معاملہ کروا، کہ اللہ اس منزل میں جتنے دکھیارے اور ہم کے بارے، کہ اللہ بہت سے تو ایسے ہیں، ایسی ایسی تکلیفوں کا شکار ہیں، ایسی ایسی پریشانیوں کا شکار ہیں، مخلوق کے سامنے کہہ بھی نہیں سکتے، دل میں رکھ کر کہہ بھی نہیں سکتے۔ اللہ آپ سب کے دل کی دھڑکنوں سے واقف ہے، ارادوں اور مرادوں سے واقف ہے، سب کے دلی آنسوؤں کو تمناؤں کو پورا کرنا۔ میرے پیارے رب، دور دراز کے معصوم بچے آج قرآن پاک کی تکمیل میری جلسے میں دلہا بن بیٹھے ہیں، کہ اللہ ایسے بھی دور دراز کے بچے ہیں جس کے والدین نہیں آ سکے ہوں گے، ان بچوں نے فون پر کہا ہوگا امی ابو حافظ بننے، کل ہمارے سر پر دستار باندھی جائے گی، ہمیں سند دی جائے گی، ہمارا اعزاز ہوگا، بزرگان دین آئیں گے اور ان کے باب و نصیحت کے پیغام ہمیں سنائے جائیں گے، امی ابا ہمارا دل چاہتا ہے آپ کے حاضر ہو جاتے، لیکن پیارے جب دوری بانے رہی، ان کی غربت بانے رہی، ان کی جہالت کئی مرتبہ بانے لگتی ہے، وہ بیچارے نہ آ سکے۔ اے میرے پیارے اللہ، وہ معصوم بچے جو دور دراز سے ہمارے اس علاقے میں کسی ادارے میں پڑھنے کے لیے آئے ہوئے ہیں، آج ہم سب کے سب ان بچوں کی خوشیوں کو شریک ہیں، کہ اللہ ان بچوں کو، کہ اللہ ہمیشہ ہمیشہ آباد رکھیے، شاداب رکھیے، خوش و خرم رکھیے۔ میرے پیارے اللہ، مدارس کے جب اس طرح کے جلسے ہوتے ہیں، کہ اللہ آس پاس کے ماں باپ دور دراز سے چل کر آ جاتے ہیں، بچوں کو پسینے سے لگاتے ہیں، لیکن یہ بھی حافظ ہونے والے بچوں میں، فارغ ہونے والے بچوں میں کچھ بچے ایسے بھی ہوتے ہیں، کسی کی ماں نہیں ہوتی، کسی کا باپ نہیں ہوتا، کسی کے دونوں نہیں ہوتے، اور کسی کے دونوں ہوتے ہیں تو کسی کام کے نہیں ہوتے، جاہل ہوتے ہیں، حافظ ہوتے ہیں۔ اے میرے پیارے گھر، آج ان ٹوٹے ہوئے دل والے معصوم بچوں کا واسطہ، آج وہ اپنے ماں باپ کے نہ ہونے پر تڑپ رہے ہوں گے، میرے پیارے اللہ، ان کے ٹوٹے ہوئے دلوں کا واسطہ، اللہ امت کی بریڑی بنا لیجیے، امت کی بریڑی بنا لیجیے،
میرے پیارے گھر اثر سے قبل تک معصوم بچے اپنے مدرسوں کے آنگن میں کھیلتے ہیں. ایک مرتبہ ان کھیلنے والے بچوں میں کوئی یتیم بچہ مدرسے کے دروازے پہ ٹکٹی مان کر باہر کی طرف دیکھتا رہتا ہے. کتنے میں ایک کار آتی ہے, کار میں سے شخص نکلتا ہے, ڈکی کھولتا ہے, بڑا سا بیگ لے کر آتا ہے اور اس بچے سے پوچھتا ہے, بیٹا میرا ایک بچہ یہاں پڑھتا ہے, کس نام کا ہے, اس کو ذرا بلا دو, میں اس کا والد ہوں, کچھ دیکھ کر مجھے جلدی آگے جانا ہے. وہ بچہ دوڑ کر جاتا ہے, ساتھی کو بلا کر جاتا ہے, تمہارے ابو تمہارا انتظار کر رہے ہیں کیونکہ وہ کچھ دینے آئے ہیں. بچہ باپ کو دیکھ کر خوش ہوتا ہے, باپ اس کو سینے سے لگاتا ہے, سب کا محبت ہاتھ پھیلاتا ہے, کہتا ہے, بیٹا پانچ جوڑے کپڑے دھلے دھلائے پریس کیے ہوئے امی نے تمہارے لیے بھیجے ہیں, آپ کا گرم کھانا بھی بھیجا ہے, ہفتے ہفتے کا ناشتے کا سامان بھی بھیجا ہے, اور وہی ہزار روپے جب کبھی ختم ہو جائے استاد کے کام سے کون کر دینا, میں آگے پھر سے لے جاؤں گا. یہ منظر دیکھ کر یتیم بچہ آنکھوں میں آنسو لے آتا ہے, تڑپتا ہے, جب اس سے رہا نہیں جاتا خود خالی کی طرف چلا جاتا ہے تاکہ میرے بیٹے کے آنسو کسی کو نظر نہ آئے, اور وہ ہیرے جواہرات سے پیپ کے آنسو نالی کے پانی میں وضو کے پانی میں بہا دیتا ہے. ہائے ہائے میرے پیارے رب, میرے پیارے رب, اس ٹوٹے ہوئے دل والے یتیم بچے کا واسطہ وہ سوچتا, کاش میرے ابا ہوتے, میری امی ہوتی, مجھے بھی ناشتے کا سامان لے کر آتے, میرے لیے بھی جھولے میں کپڑے لے کر آتے, مجھے بھی ہزار روپئے لے کر جاتے, لیکن میری نہ ماں ہے نہ باپ ہے, میں کس کو اپنی ماں کہوں, کس کو باپ کہوں. اے میرے پیارے رب, اس ٹوٹے ہوئے دل والے بچے کا واسطہ اللہ ان کی بگڑی بنا دی, اللہ ان کی بگڑی بنا دی, امت کے ہاتھ پر رحم کر دیجیے, امت کے ہاتھ پر قرض کر دیجیے. کہ اللہ مدارس دینی مقاد قرآنی مساجد اسلامی اور وہ فرض آئے گا اللہ کا سکھایا جاتا ہے, اور وہ براکت جہاں اللہ دین کی شہادت کا کام ہوتا ہے اللہ سب کی حفاظت فرما, محبتوں سے کام کر مل جل کر کام کرنے کی توفیق عطا فرما. میرے پیارے اللہ, ہم اگر کسی کام والا کا تعاون نہ کر سکے کہ اللہ کم از کم ہم سے کوئی مخالفت بھی سرزد نہ ہو, کہ اللہ یہ بھی تو ان کا تعاون ہے کہ اللہ اس طرح سے ہمیں زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما. اللہ جو مانگا عطا فرما, جو مانگا زندگی وہ بھی عطا فرما, کسی سارے دن دونوں راستوں کی طرف عطا فرما. صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم محمد اللہ علیہ وآلہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. جلسے کے اختتام سے پہلے حضرت مولانا صلاح الدین سیدی صاحب دعوت برکات ان سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ اس مدرسے کے ذمہ دار مولانا اسرائیل صاحب کی شاد و شفا مانگیں.